हमारे चैनल पर आप सबको खुशामदीद। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकन बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी तमाम नई आने वाली वीडियोस आपको टाइमली मिल सकें। मुझे क्या मालूम था मेरी बीवी का रवैया मेरे साथ इतना सख्त हो जाएगा। मैं उसे बिना मुलाकात किए ही कितना चाहने लगा था। मर्द के जज्बात औरत के जज्बात से ज्यादा अरूज पर होते हैं। औरत कुछ डरी सहमी होती है अपने शौहर के सामने, क्योंकि वो नया मर्द और पहला मर्द होता है जिसके साथ वो अपनी जिंदगी गुजारने के लिए आती है। लेकिन मर्द का दिल जज्बात से भरा होता है। फिर नबीला तो मुझे पसंद भी आई थी बहुत। बेहद मासूम और हसीन सी लड़की थी। उसकी तस्वीर देखते ही मैंने जल्दी से हाँ कर दी थी। लेकिन शादी की रात जब मैं अपने जज्बात पूरे करने के लिए उसके करीब हुआ और अपना हक वसूलने की कोशिश की, तो उसके बाद मैं सोच भी नहीं सकता था जो कुछ उसने मुझसे कहा। कोई भी शौहर अपनी बीवी का ऐसा रवैया बर्दाश्त नहीं कर सकता। मैं आंखें फाड़े हैरानगी से नबीला को देख रहा था। बज़ाहिर नर्मो नाजुक नजर आने वाली मेरी खूबसूरत बीवी का लबो लहजा इतना सख्त था कि मैं हैरान रह गया था, जबकि मैंने उसके साथ ना ही कोई ज्यादती की थी और ना ही कोई गैर शरई बात। उसके अल्फाज ने मेरे दिल को चीर कर रख दिया था। पता नहीं उसने कैसे मुझे इन मर्दों में से समझ लिया था जो औरत को पाँव की धूल समझते हैं। नबीला गुस्से से मेरी तरफ देखते हुए कहने लगी, कामरान, अगर कभी गलती से भी मेरी इजाजत के बगैर मेरे वजूद को हाथ लगाने की कोशिश की तो अच्छा नहीं होगा। मैं अच्छी तरह जानती हूँ कि आप जैसे इंसान शादी की पहली रात अपने आप को साबित करने के लिए ना ही औरत के एहसास का ख्याल करते हैं और ना ही उसकी ख्वाहिशों का। लेकिन मैं इन लड़कियों में से नहीं हूँ जो इस बात पर चुप बैठ जाती हैं। अगर आपने मेरी मर्जी के बगैर मेरे जिस्म को या मेरे वजूद को छूने की कोशिश की तो मैं इस कदर शोर मचाऊंगी कि आप बाहर मौजूद लोगों को जवाब देते रह जाएंगे। मैं हैरान था। उसकी बातें मेरी जात पर किसी तमाचे की तरह पड़ी थी। ना ही मैं कोई ऐसा मर्द था जिसे अपनी मर्दानगी साबित करने के लिए जोर जबरदस्ती की जरूरत थी, और ना ही मैंने अभी तक नबीला को हाथ भी लगाया था। और अगर मैं ऐसा करता तो भी गलत ना होता, क्योंकि मेरा उस पर शरई हक था। कुछ देर पहले दिल में उभरने वाले सारे जज्बात झाग की तरह बैठ गए थे। उसकी बातों से मेरा हलक तक कड़वा हो गया था। सोच भी नहीं सकता था कि कोई लड़की शादी की एक ही रात अपने शौहर से इस तरह की बातें कर सकती है। मैं तो उसको बहुत ही आजाद ख्याल, पढ़ी लिखी और जदीद जमाने की लड़की समझ बैठा था। लेकिन इस वक्त वो मुझे बिल्कुल जहालत में पली हुई लड़की मालूम हो रही थी, जिसे ये भी अंदाजा नहीं था कि उसका शौहर उस पर क्या हक रखता है। मैं नबीला को किसी भी बात का जवाब दिए बगैर आहिस्ता से उठा और शावर लेने चला गया। मैं ऐसी लड़की को हाथ लगाना गवारा नहीं कर सकता था जिसने पहली ही रात मेरे और मेरे जज्बात की इस कदर तजलील की है। मैं नहाकर वापस आया तो मेरे साथ चादर में लिपट कर इस तरह सो रही थी जैसे मैं उस पर हमला करने वाला हूँ। उसका चेहरा तो क्या, नाखून तक नजर नहीं आ रहा था। उसे इस तरह देखकर मुझे शदीद हैरत हुई थी, क्योंकि मैं जान गया था कि उसने इस चादर को अपने गिर्द मेरी वजह से लपेटा है, वरना जितनी शदीद गर्मी पड़ रही थी चादर ओढ़ने की तो कोई तुक ही नहीं बनती थी। मैंने बिस्तर से अपना तकिया उठाया और सोफे पर रख दिया। मैं उसके साथ एक बिस्तर पे भी सोना नहीं चाहता था। मैंने सोचा था कि एक दो दिन में इस तरह पूरी तरह उसे नज़रअंदाज करूंगा तो उसे खुद ये एहसास हो जाएगा कि मैं दूसरे मर्दों की तरह नहीं हूँ। फिर मेरे दिल में ख्याल आया कि शायद वो डरी हुई है, इसलिए अपनी हिफाजत के लिए उसने ऐसी बात की है। लेकिन उसके लबो लहजे से तो हरगिज भी नहीं लग रहा था कि वो किसी खौफ में है। मैं छोटे से सोफे पर टांगे सुकेड़ कर लेट गया और पूरी रात करवटें बदलते हुए गुजार दी। यही सोच मुझे हैरान कर रही थी कि अगर नबीला का ऐसा रवैया ही रहा तो मेरी शादीशुदा जिंदगी सिवाय तबाही के और कुछ साबित नहीं होगी। लेकिन इस पहली रात मुझे हरगिज भी अंदाजा नहीं था कि आने वाली रातों में मुझे क्या कुछ देखने को मिलेगा, और जब सच खुलकर मेरे सामने आएगा तो मुझ पर आसमान गिर पड़ेगा। मेरा नाम कामरान था। हमारी बहुत बड़ी फैमिली थी। मेरे 4 भाई बहन शादीशुदा थे और मैं सबसे छोटा था। मेरी नौकरी अच्छी हुई तो अम्मा ने मेरे रिश्ते देखने शुरू कर दिए। तीनों भाभीियों को साथ लेकर वो अक्सर ही घर से निकल जाती, और जब घर वापस लौटती तो किसी ना किसी वजह से उन्हें लड़की पसंद ही ना आई होती थी। मैंने अम्मा को साफ साफ लफ्जों में कहा कि इतनी लड़कियों के घर जाकर उनको इनकार ना करें, बल्कि पहले ही तस्वीर देखकर सोच समझ लें कि आपको जाना भी है या नहीं। मैं नहीं चाहता था कि मेरी वजह से किसी भी लड़की का दिल दुखे। मेरी बड़ी भाभी, जो बहुत पहले ही हमारे घर शादी होकर आ चुकी थी और जिन्होंने मुझे औलाद की तरह पाला था, वो मेरी बलाएं लेकर कहने लगी कि अम्मा, कामरान की बात बिल्कुल सही है। हम किसी भी लड़की को तकलीफ क्यों पहुंचाएं? आप रिश्ते वाली से कह दें कि वो पहले हमें तस्वीर दिखाए और फिर जब कामरान किसी लड़की को पसंद कर लेगा
تبھی ہم اس کے گھر جائیں گے۔ 2 دن بعد ہی رشتے والی آئی اور اماں کو 2-3 تصاویر پکڑا دی۔ اماں اور بھابھیوں نے ایک تصویر دیکھی اور ان میں سے ایک نکال کر میرے آگے رکھ دی اور کہنے لگی، اسے دیکھ کر بتاؤ یہ تمہیں کیسی لگتی ہے؟ میں نے جیسے ہی وہ تصویر اٹھا کر نظر ڈالی تو اس تصویر میں مسکراتا ہوا نظر آنے والا کامل نرم و نازک کامل سا چہرہ پہلی ہی نظر میں میرے دل کو بھا گیا تھا۔ اگلے ہی دن اماں بھابھی کے ساتھ اس کے گھر پہنچ گئیں اور وہاں جا کر اماں کو نبیلہ اور اس کے گھر والے بہت زیادہ اچھے لگے۔ اماں نے بنا دیر لگائے میرا رشتہ بھی ڈال دیا اور واپس آ کر جب مجھے یہ خبر سنائی تو میں بہت زیادہ خوش ہو گیا۔ وہ واقعی مجھے گلاب کے پھول کی طرح خوبصورت اور معصوم لگی تھی۔ نبیلہ کے گھر والوں نے بھی رشتے کے لیے حامی بھر لی اور دیکھتے ہی دیکھتے 4 مہینے کے اندر اندر وہ دلہن بن کر میرے آنگن میں چلی آئی۔ لیکن مجھے کیا خبر تھی کہ جسے وہ حسین اور معصوم سمجھ رہا تھا میں، وہ اندر سے کتنی کٹھور تھی۔ میری نئی نویلی دلہن کے لفظوں نے میری روح کو فنا کر دیا تھا۔ میں یہ سوچ کر سب کچھ برداشت کر گیا کہ شاید 1-2 دن میں وہ کچھ نارمل ہو جائے گی اور مجھ سے اور میرے گھر والوں سے مانوس ہو جائے گی تو دوبارہ اس طرح کی بات نہیں کرے گی۔ لیکن مجھے کیا خبر تھی کہ ایسا کچھ نہیں ہونے والا۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ اس کا رویہ عجیب سے عجیب ہوتا چلا گیا۔ شادی کی اگلی صبح جب وہ تیار ہو کر کمرے سے نکلی تو اس قدر خوش نظر آ رہی تھی جیسے اس نے رات کو کچھ غلط کیا ہی نہ ہو اور ہم ازدواجی رشتے میں بن چکے ہیں۔ اس کے گھر والے ناشتہ لے کر آئے اور وہ خوش خوش سب کے درمیان بیٹھی ان کے ساتھ ناشتہ کرنے لگی، جبکہ میری شکل پر اداسی چھائی ہوئی تھی۔ بڑی بھابھی نے میرا چہرہ دیکھا تو پوچھنے لگی، کامران خیر تو ہے؟ تمہیں کیا ہوا ہے؟ اب میں انہیں کیا بتاتا کہ پہلے ہی رات میری بیوی نے مجھے کیسے تارے دکھائے ہیں، اور سب سے بڑھ کر تو یہ کہ میرا ماننا تھا کہ میاں بیوی ایک دوسرے کا لباس ہوتے ہیں اور کمرے کی بات باہر کسی کے ساتھ شیئر نہیں کرنی چاہیے۔ میں نے مسکرا کر بھابھی کی بات ٹال دی۔ ولیمے کی تقریب بھی ایسے ہی نمٹ گئی۔ بظاہر سب کے ساتھ مل جل کر رہنے والی میری بیوی کیسی ہے کسی کو نہیں معلوم تھا۔ میری بھی ہر بات کا خیال رکھتی تھی، لیکن جیسے ہی میں اس کی قربت چاہتا اور اس کے قریب جاتا تو مجھے کچھ پریشان نظر آتی۔ ہم دونوں کے درمیان ازدواجی تعلق تو قائم ہو چکا تھا، لیکن میں اپنے لباس کو لے کر بہت زیادہ پریشان تھی۔ غلطی سے بھی میں اس کے لباس کو ہاتھ لگانے کی کوشش کرتا تو وہ ایک دم میرے ہاتھ جھٹک دیتی اور تاکید کرتی کہ میں اس کی شرٹ کو کبھی اس کے وجود سے الگ کرنے کی کوشش نہ کروں۔ یہ بات میری سمجھ سے باہر تھی کہ جو لڑکی اپنا آپ مجھے سونپ چکی ہے، میری نگاہ میں ہے، تو آخر ایک لباس کے معاملے میں وہ اتنی تنگ نظر کیوں ہے، جبکہ میرا ایسا کرنا نہ ہی کوئی غیر فطری عمل تھا اور نہ ہی کوئی گناہ۔ جبکہ جیسے ہی میں اس کے لباس کو ہاتھ لگاتا تو اس کے چہرے پر غصے سے لالی چھانے لگتی اور وہ میرے جذبات کو نظر انداز کرتے ہوئے مجھے دھکیل کر کمرے سے باہر نکال جاتی۔ آخر اس نے میرے سامنے اپنا وجود چھپانے کی کیا ضرورت پیش آ گئی تھی؟ اس نے مجھے کسی بھی حق سے روکا نہیں تھا اور نہ ہی کبھی میرے حقوق میں کوتاہی کی تھی، لیکن یہ ایک لباس کا معاملہ ہم دونوں کے درمیان آ کر اٹک چکا تھا۔ میں نے ان سے لاکھ خفا ہو جاتا، لیکن وہ کبھی اپنے لباس کے معاملے میں کمپرومائز نہیں کرتی تھی اور نہ ہی مجھے ہاتھ لگانے دیتی تھی۔ ایک دن میں آفس سے گھر آیا تو وہ کمرے میں فون پر کسی سے باتوں میں مصروف تھی۔ میں کھڑکی کے پاس کھڑی باتوں میں اس قدر مگن تھی کہ اسے میری موجودگی کا احساس تک نہ ہو سکا، لیکن اس کی باتوں نے مجھے چونکنے پر مجبور کر دیا تھا۔ وہ کہہ رہی تھی کہ شادی کو مہینہ ہونے والا ہے اور یہ 1 مہینہ میں نے بڑی مشکل سے کامران کو روکا ہے، لیکن آخر کب تک میں اسے اس طرح پابند رکھ سکتی ہوں؟ ایک نہ ایک دن تو اسے سچ پتہ چل ہی جائے گا، تو پھر کیا ہوگا؟ میں حیرانی سے اس کی بات سن رہا تھا، نہ جانے وہ کس سے بات کر رہی تھی اور کیوں کسی کو ہمارے درمیان کی باتیں سنا رہی تھی۔ میں نے گلا کھنکھار کر اسے اپنی طرف متوجہ کیا تو اس کے ہاتھ سے موبائل فون چھوٹ گیا اور وہ پلٹ کر غصے میں کہنے لگی کہ کم سے کم دروازہ نوک کر کے اندر آنا چاہیے۔ اس کی بات سن کر میں حیران رہ گیا۔ یہ کمرہ میرا ذاتی تھا اور اپنے کمرے میں کون دروازہ بجا کر آتا ہے؟ میں نے نبیلہ سے کہا کہ یہ بھی اچھی بات کہی کہ میں اپنے ہی کمرے میں دروازہ بجا کر آؤں، اپنی بیوی کے جسم کو دیکھنے کے لیے بھی اس سے پہلے اجازت لوں۔ ایسا کیوں نہیں کرتی کہ تم ایک ہی دفعہ سارے مسئلے کاغذ پر لکھ کر مجھے پکڑا دو کہ کیا کیا کرنے سے پہلے مجھے تمہاری اجازت کی ضرورت ہے؟ میرے لہجے میں شامل طنز اور غصہ دیکھ کر نبیلہ خاموش ہو گئی اور کمرے سے نکلنے لگی تو میں نے اسے آواز دے کر روکا اور کہا، یہ تو بتاتی جاؤ، ایسا کون سا راز ہے جسے چھپانے کی ضرورت ہے؟ اور ایسا بھی کیا ہے تمہارے وجود میں جو میں دیکھ نہیں سکتا؟ تم کو یہ انوکھی عورت ہو کیا دنیا کی، یا پھر کوئی ایسی شرط ہے تم نے نکاح نامے میں لکھوائی؟ میری بات سن کر وہ بنا جواب دیے ہی کمرے سے نکل گئی۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ اب میں مزید اپنی بیوی کو کوئی رعایت نہیں دوں گا۔ میرا اس پر پورا حق تھا، اور حق اگر مجھے اب اپنی مرضی سے نہیں دینا چاہتی ہے تو میں دوسری طرح سے بھی وصول کر سکتا تھا۔ رات کھانے کے بعد میں اپنے دوستوں کے ساتھ باہر چلا گیا اور رات دیر کو واپس لوٹا تو نبیلہ بستر پر الٹی سیدھی لیٹی سو رہی تھی۔
میں نے اس کو سیدھا کر کے لٹایا تو اچانک ہی میرے دل میں خیال آیا کہ کیوں نہ میں سوتی نبیلہ کے وجود پر نظر ڈال لوں. وہ مجھ سے کیا چھپا رہی ہے؟ ایسی کوئی حرکت اگر کرتا تو اسے علم بھی نہ ہوتا. یہی سوچ کر جیسے ہی میں نے اس کی شرٹ کو ہاتھ لگایا تو مجھے احساس ہوا کہ اس کی شرٹ ایک ٹائٹ بیلٹ سے کمر پر کسی ہوئی ہے. نبیلہ ہمیشہ ہی اس عجیب طرح کے ڈیزائن والے ٹائٹ سوٹ پہنتی تھی جن میں شرٹ پوری طرح کمر پر فکس ہوتی تھی. میں نے آہستہ سے بیلٹ کو کھولنے کی کوشش کی لیکن اس سے پہلے کہ میں اسے کھول پاتا نبیلہ کی آنکھ کھل گئی اور وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی. کچھ سیکنڈ میں ہی اسے سمجھ آ گیا کہ میں اس کے ساتھ کیا کرنے والا تھا اور جیسے ہی اسے اس بات کا احساس ہوا تو وہ غصے سے لال پیلی ہو گئی اور کہنے لگی کہ تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی کامران، جو میرے منع کرنے کے باوجود تم میرے وجود کو دیکھنے کی کوشش کر رہے تھے. میں نے تمہیں تمہارے حق سے کبھی نہیں روکا بلکہ خوشی خوشی تمہارے ساتھ اس بڑے سے گھر میں کئی لوگوں کے درمیان رہ رہی ہوں. ہمارے درمیان ازدواجی تعلق بھی بن چکا ہے تو پھر تم صرف ایک چھوٹی سی بات پر سمجھوتا کیوں نہیں کر سکتے؟ میں اپنا وجود تمہیں نہیں دکھانا چاہتی. کیا اتنی سی بات تمہیں سمجھ نہیں آتی ہے؟ اور ایک بات یاد رکھو، آئندہ تم نے چھپ چھپا کر یا زبردستی میرے ساتھ کوئی ایسا بھی کرنے کی کوشش کی تو میں تم سے طلاق لے لوں گی. اپنی بیوی کے لفظوں نے تو میرے ہوش ہی اڑا کر رکھ دیے تھے. کوئی بھی عورت کیسے طلاق جیسا لفظ اپنی زبان پر لا سکتی تھی، لیکن میری بیوی نے تو ایک چھوٹی سی بات کونا کا مسئلہ بنا دیا تھا اور وہ مجھ سے علیحدہ ہونے کو بھی تیار تھی. جبکہ اگر میں اس کی شرٹ اس کے وجود سے علیحدہ بھی کر دیتا تو بھی ایسی کوئی قیامت نہیں آ جانی تھی. وہ میری بیوی تھی اور میں اس کے سارے جسم پر حق رکھتا تھا. لیکن شادی کے تیسرے مہینے میں بھی میں نے اب تک شرٹ کے نیچے چھپا اس کا وجود دیکھا نہیں تھا. طلاق کی بات سن کر میرے کمرے سے نکل گیا اور اکیلے تنہا چھت پر جا کر بیٹھ گیا. مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میری بیوی کو آخر کیا ہو گیا ہے. اتنی چھوٹی سی بات پر اس نے کیوں اتنا بڑا لفظ اپنی زبان سے ادا کر دیا کہ جسے سن کر میں مرد ہو کر بھی تڑپ گیا تھا. میں نبیلہ سے محبت کرنے لگا تھا اور اس لیے اسے چھوڑنا یا اسے الگ ہونا اس بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا اور اس نے بڑی آسانی سے یہ بات کہہ ڈالی تھی. میری آنکھوں سے آنسو گرنے لگے تھے. میں نے اوپر بنے روم میں جا کر دیکھا جہاں بھائی کی سگریٹ پڑی ہوئی تھی. وہ سگریٹ نکالی اور بنا سوچے سمجھے اسے لائٹر لگا دیا، جبکہ ہمارے گھر میں کسی کو بھی سگریٹ پینے کی اجازت نہیں تھی. بھائی بھی کبھی کبھی بہت زیادہ جب پریشان ہوتا تو چھپ کر پی لیتا تھا، مگر مجھے آج تک کسی نے ہاتھ لگانے نہیں دیا تھا. میں نے 2-3 کش لگائے ہی تھے کہ چھت پر میری بڑی بھابھی چلی آئی تھی. رات کے وقت مجھے اس طرح چھت پر سگریٹ پیتا دیکھ کر وہ حیران رہ گئی اور میرے پاس چلی آئی. میرے ہاتھ سے سگریٹ چھین کر وہ غصے سے مجھے دیکھتے ہوئے پوچھنے لگی کہ آدھی رات کو بیوی کو چھوڑ کر یہاں چھت پر کیا کر رہے ہو؟ کوئی اور وقت ہوتا تو میں کبھی بھابھی کے سامنے ایسی بات نہ کرتا، لیکن نبیلہ کی طلاق والی بات تھی. میرے دل کو اس طرح توڑا تھا اس نے کہ نہ چاہتے ہوئے بھی میں بھابھی سے یہ بات کہہ بیٹھا تھا کہ کمرے میں جا کر کیا کروں گا جب میری بیوی مجھے میرا حق ہی دینا نہیں چاہتی. میری بات سن کر بھابھی حیران رہ گئی. کہنے لگی کامران، سوچ سمجھ کر بات کرو. تمہاری شادی کو 3 مہینے ہونے والے ہیں اور آج تک تم نے ایسی بات نہیں کی. یہ کس طرح کی بات کر رہے ہو؟ نبیلہ ایک بہت اچھی اور پیاری بچی ہے. وہ تمہیں ہر چھوٹی چھوٹی چیز بات کا، ہر بڑی ضرورت کا بھی خیال رکھتی ہے. پھر تم کیسے ایسا کہہ سکتے ہو؟ میں نے ناراضگی سے بھابھی کی طرف دیکھا جو میرا ساتھ دینے کے بجائے نبیلہ کا ساتھ دے رہی تھی. میں تلخی سے ہنسا اور بھابھی سے کہا کہ آپ کو کیا معلوم کہ ہمارے بند کمرے میں ہمارا کیسا تعلق ہے. آج تک میں اس کے وجود کو دیکھ بھی نہیں پایا ہوں کیونکہ وہ میرے سامنے اپنا وجود عیاں کرنے کو گناہ سمجھتی ہے. میں اس کے لباس کو ہاتھ لگاؤں تو مجھے طلاق کی دھمکی دیتی ہے. میں مرد ہو کر بھی اس کے آگے مجبور ہوں کیونکہ اس سے محبت کر بیٹھا ہوں. اسی لیے زور زبردستی سے کوئی تعلق نہیں بنانا چاہتا. میری بات سن کر بھابھی بھی حیران ہو گئی تھی اور کہنے لگی یہ کیسے ممکن ہے؟ اگر وہ تمہارے ساتھ ازدواجی تعلق قائم کر چکی ہے تو پھر لباس کی بات کہاں سے آ گئی؟ میں نے اپنا منہ پھیر لیا اور بھابھی سے کہا کہ یہ تو آپ اپنی پیاری نبیلہ سے ہی معلوم کریں کہ آخر اس کے جسم سے ایسا کیا ہے جسے وہ اپنے ہی شوہر سے چھپانا چاہتی ہے. مجھے تو لگتا ہے کہ مجھے زج کرنے کا کوئی طریقہ ہے. شاید وہ اس طریقے سے خوش نہیں ہے اور اس رشتے سے بھی نہیں. بھابھی نے مجھے نرمی سے سمجھایا کہ سچ جاننے کے بغیر ہی نتیجے پر پہنچنا بری بات ہے. ہو سکتا ہے کوئی اور بات ہو یا پھر ان 3 مہینوں میں بھی اس کی چیزیں ختم نہ ہو سکی ہو. تم پریشان نہ ہو، میں اسے خود بات کروں گی اور جاننے کی کوشش کروں گی کہ ایسی کون سی بات ہے جسے وہ بتا بھی نہیں پا رہی ہے. وہ رات میں نے بہت مشکل سے گزاری تھی. میری بیوی کے لفظ میرے کانوں میں گونج رہے تھے اور اس وقت رات کے بعد میں نے نبیلہ سے بات کرنا بھی بند کر دی تھی. زیادہ تر وقت میں یا تو اپنے دوستوں میں گزارنے لگا تھا یا پھر گھر لوٹ کر بھی آتا تو اپنے موبائل میں مصروف ہو جاتا. میں نے اس دن سے اب تک نظر بھر کر بھی نبیلہ کو دیکھا نہیں تھا. وہ میرے آگے پیچھے گھومتی، میری خدمت کرتی، بھاگ بھاگ کر میرے کام بھی کرتی تھی، لیکن اس کے باوجود بھی وہ میرے دل میں وہ مقام حاصل نہیں کر سکی تھی جو شادی کی پہلی رات میں نے اسے دینا چاہا تھا. میری اماں کا تعلق گاؤں سے تھا اور گاؤں میں اماں کے کسی غریبی عزیز کے گھر شادی تھی. اماں نے اپنی ساری بہوؤں کے ساتھ شادی میں شرکت کا فیصلہ کیا. بس 2 دن کی بات تھی، اس لیے میں بھی نبیلہ کو روکنا نہیں چاہتا تھا.
अम्मा अपनी बहू को लेकर गाँव जा चुकी थी। ये 2 दिन मैंने नबीला के बगैर बहुत मुश्किल से गुज़ारे थे। मैं इससे नाराज़ ज़रूर था, लेकिन उसकी मोहब्बत ने मेरे दिल में ऐसी मज़बूत जगह बनाई थी कि चाहकर भी मैं उसे खुद से जुदा करने के बारे में सोच भी नहीं सकता था। 2 दिन बाद जब अम्मा वापस लौटी तो मेरा दिल चाहा कि मैं उसको सीने से लगाऊं और उसे बताऊं कि मैं किस कदर बेकरार था, लेकिन मैंने अपने बढ़ते कदमों को रोक लिया था। मैं चाहता था कि उसे हमारे रिश्ते का एहसास हो और वो मुझे अपने सारे हकूक अपनी खुशी से दे, वो हकूक जो मैं उसके वजूद पर रखता था। मैं नबीला को नज़रअंदाज करके कमरे से निकला तो बड़ी भाभी ने मुझे आवाज़ देकर पीछे से बुलाया और अपने कमरे में आने का इशारा किया। पता नहीं भाभी को अचानक ऐसी कौन सी बात याद आ गई थी जो उन्होंने मुझे तन्हाई में अपने कमरे में बुलाया था। मैं परेशानी में छत पर पहुंचा तो भाभी वहीं बैठी हुई थी। मुझे देखकर अपने पास बैठने का इशारा किया। सब खैरियत तो है ना भाभी, क्या हुआ है, कोई परेशानी है क्या? मेरे सवाल पर भाभी अपनी दोनों हाथों की उंगलियां आपस में उलझाकर मरोड़ने लगी। भाभी के अंदाज ने मुझे मजीद परेशान कर दिया था। मैंने भाभी से कहा कि अब ज्यादा देर ना लगाएं और बता भी दें क्या हुआ है। भाभी कहने लगी कि गांव में शादी वाला माहौल था और घर छोटा होने की वजह से सब औरतों को एक ही कमरे में एडजस्ट करना पड़ा। ऐसे में जब जल्दी जल्दी कपड़े बदलने की बारी आई तो मुझे और नबीला को एक कमरे में एक साथ ही कपड़े तब्दील करने पड़े। जल्दी जल्दी के हंगामे में नबीला इस बात पर ध्यान न दे सकी कि मैं भी कमरे में मौजूद हूँ, और अनजाने में मेरी नज़र जब उसके वजूद पर पड़ी तो मुझ पर वो राज अफशा हो गया जो उसने तुमसे छुपाया हुआ है। और फिर जब मैंने उससे पूछा तो उसने मुझे सब कुछ बता दिया। भाभी की बात सुनकर मैं बेचैन हो गया और मैंने कहा कि फिर जल्दी से बताएं ना, आखिर ऐसी क्या बात है जो उसे मुझसे भरोसा ही नहीं है। ना ही वो मुझे वजह बताती है और ना ही हाथ लगाने देती है। और फिर भाभी ने मुझे एक ऐसी बात बताई जिसे सुनकर मैं हैरान रह गया। मैं कभी जान ही नहीं पाया था कि नबीला कैसे दर्द से गुजर रही थी, उसके दिल और दिमाग में क्या चल रहा है। मैं तो बस उसे गलत समझता रहा। भाभी ने बताया कि जब शादी वाले दिन वो और नबीला लिबास की तब्दीली के लिए एक ही कमरे में मौजूद थे तो उन्होंने देखा कि नबीला अपने वजूद को बेहतर दिखाने के लिए बहुत सी नकली चीज़ों का इस्तेमाल करती है ताकि वो दूसरी लड़कियों की तरह खूबसूरत और जाज़िब नज़र आए, लेकिन कुदरती तौर पर उसकी बनावट आम लड़कियों जैसी नहीं है। भाभी ने मुझे ढके छुपे लफ्ज़ों में ये बात समझा दी थी कि उस बात से इसका खौफ है। वो चाहती थी कि ये बात मुझ पर कभी ना खुले कि वो कुदरती तौर पर निस्वानी हुस्न में कमी रखती है। भाभी ने बहुत कुछ समझाया। मैं कमरे से निकलकर बाहर आया और अब मेरा रुख अपने कमरे की तरफ था। रात काफ़ी रात को मैं बेड पर बैठा अपनी बीवी की तरफ देख रहा था कि कपड़े तय करके अलमारी में जो रख रही थी। मैंने प्यार से उसका नाम पुकारा। उसने मुड़कर मेरी तरफ देखा और कहने लगी, नाराज़गी ख़त्म हो गई? मैंने जवाब ना दिया। मतलब वो जानती थी मैं उससे नाराज़ हूँ। वो अपने काम में इस कदर मगन थी कि मैंने पीछे से जाकर बाजुओं में घेर लिया उसे। उसके हाथ से कपड़े छूट गए। वो गई, मेरे हाथों पर हाथ रखे खुद को मुझसे अलग करने लगी थी। मैंने उसके कंधे पर सर रख लिया और कहा, तुम मेरे लिए दुनिया की हसीन लड़की हो। मैं चाहता था मुझे अपनी सच्चाई खुद बताओ। मैंने नरमी से उसके कान में सरगोशी की और कहा, मैं तुम्हारे बारे में सब जानता हूँ। अगर खुद बताओगी तो अच्छा होगा। मैंने कंधों से पकड़कर उसे अपनी तरफ किया। वो निगाहें झुकाए खड़ी थी। उसका चेहरा पसीने से शराबूर था। मैंने उसका पसीना साफ किया और सीने से लगाए कहने लगा, तुम जैसी भी हो मगर बहुत हयातदार हो। जानती हो टूटकर चाहता हूँ तुम्हें। इतना चाहता हूँ, मेरा वजूद तुम्हारे वजूद के बिना कुछ भी नहीं है। मेरी बात सुनकर उसने चेहरा उठाकर मेरी तरफ देखा। उसके आंसू छलक पड़े। मैंने उसके आंसू चुन लिए और प्यार से अपने बाजू में छुपा लिया था। उसने खुद ही मुझे सच्चाई बता दी थी, लेकिन मुझे फर्क नहीं पड़ता था। बस मुझे इतना मालूम था कि वो मेरे लिए दुनिया की हसीन तरीन लड़की है, पर चाहे उसका जिस्म जैसा भी नजर आता हो।